ناظرین، کہانیاں جب جنم لیتی ہے تو تاریخ اسے محفوظ کرتی ہے اور پھر اسے ایک داستان بنا کر سناتی ہے۔ ایسی ہی تاریخ کی ایک عجیب کہانی جو تصویر زیر نظر ہے، اس میں جناب اکبر خان، جن کا تعلق ضلع بٹگرام کے تحصیلی علی یونین کونسل بتکول کے کنائی سے ہے۔ آج سے 25 سال پہلے یعنی 1992 میں گھر سے لاپتہ ہوئے۔ 10 سال تک انہیں ڈھونڈا گیا پر ملنے کی امیدیں ختم ہوئیں۔ کہا جاتا ہے کہ انسان روٹی کے بغیر 4 دن، پانی کے بغیر 3 دن، ہوا کے بغیر 4 منٹ، جبکہ امید کے بغیر انسان 4 سیکنڈ بھی زندہ نہیں رہ سکتا۔ خاندان میں بہت سے حادثات ہوئے، یہاں تک کہ والدین بھی گزر گئے۔ والدین اس امید سے دنیا چھوڑ گئے کہ کاش ایک دیدار نصیب ہو اپنے بیٹے کا۔ ان سب حادثے کے باوجود انہیں کسی چیز کا بھی اندازہ نہ ہوا، اور وقت گزرتے گزرتے 25 سال گزر گئے۔ پشاور کے شہر نواں شہر میں اکبر خان، جہاں ان کی رہائش تھی، اکبر خان کے پڑوس میں قریبی رشتہ دار رہتے تھے۔ انہیں کافی سالوں سے ایک دوسرے کے درمیان تعارف نہ تھا۔ جب قریبی رشتہ دار کا ان سے تعارف ہوا تو اکبر خان کے گھر والوں سے رابطہ کیا۔ گھر والے جلد از جلد پشاور پہنچے، ان سے ملاقات ہوئی۔ پہلے تو ایک دوسرے کو کافی لمحوں تک پہچان نہ سکے، پہچاننے کے بعد ایک دوسرے کو کافی یاد دہرائی اور انہیں گھر واپس جانے پر راضی کیا۔ کہا جاتا ہے کہ صبح کا بھولا شام کو گھر آ جائے تو اسے بھولا نہیں کہتے۔ جوان کر اختیار چرت یو زیکرو کہ اللہ بیا چرت یو زیکرو تول کسے بدرت و کم مینا اسمکو دا اسمانو ددے تول جہان جہانو ددے۔ یہ خوشی صرف گھر والوں تک محدود نہ رہی بلکہ علاقے سے استقبال کے لیے تقریباً 50 گاڑیاں نکل پڑی۔ علاقے کے لوگوں نے دھوم دھام کر استقبال کیا۔ یقیناً دنیا میں آج بھی ہمدرد زندے ہیں۔ گاؤں والوں نے ہمدردی ثابت کی اور گھر والوں کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ سدیس عزیز اجازت چاہتا ہے اپنے فیڈ بیک سے ہمیں
کمنٹ میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اللہ حافظ و ناصر.